بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم سے جو بات ملتی ہے روایت کے اندر، جو کہ ابو داؤد کی صحیح روایت ہے، جو ہے اس میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں انگوٹھی پہنا کرتے تھے، رائٹ ہینڈ کی چھوٹی لٹل فنگر چھوٹی انگلیوں میں جو ہے اس کو جو ہے انگوٹھی کو پہنا کرتے تھے. ان کے تعلق سے آتا ہے، روایت کرتے ہیں، روایت کے الفاظ تھے، محمد بن حساب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے سلط بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی دائیں جو ہے انگلی میں، چھوٹی انگلی میں جو ہے انگوٹھی دیکھی. تو پوچھا یہ کیا ہے؟ سیدھے ہاتھ کی چھوٹی انگلی میں انگوٹھی پہنے ہوئے. انہوں نے کہا میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کو اسی طرح انگوٹھی پہنتے ہوئے دیکھا، اور انگوٹھی کے نگینے کو ہتیلی کی پشت، وہ نگینہ بولے تو وہ سیل تھا، اسٹمپ، مطلب انگوٹھی کے اوپر ایک نگ تھا، اس نگ میں لکھا تھا محمد رسول اللہ. تو میں نے دیکھا کہ وہ الٹا پشت کی طرف کر کے پہنا کرتے تھے، اور جو ہے انہوں نے کہا یہ سمجھانا کہ ایسا صرف عبداللہ بن عباس کرتے تھے، بلکہ عبداللہ بن عباس رضی بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسا ہی کرتے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ عبداللہ یہ تمہارا عمل ہے؟ تو کہا نہیں، اللہ کے رسول کو میں نے ایسا کرتا. چھوٹی انگلی میں الٹا کر کے لکھا ہوا حصہ نیچے اور بیک سائڈ کا حصہ اوپر، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا. اسی طرح ایک روایت ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ انگلی میں پہنا کرتے، اس کو عام زبان رنگ فنگر ہی بولتے ہیں، بہرحال یہ انگلی میں پہنا کرتے تھے. تو اس سے علماء لکھتے ہیں انگوٹھے میں عموماً پہنا نہیں جاتا ہے، کہیں بھی کسی بھی کلچر میں انگوٹھے میں انگوٹھیاں نہیں پہنی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ بہت زیادہ مشکل بھی ہوتا ہے. اس لیے حدیث میں جو ہے وہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو انگلیوں کے تعلق سے آتا ہے. تو علماء لکھتے ہیں یہ دو میں پہنے جا سکتا ہے، لیفٹ کے اور رائٹ میں بھی کوئی چاہے تو ان دونوں میں سے کوئی ایک میں، میں کہہ رہا ہوں دو تو آپ، ٹھیک ہے، مطلب کوئی ایک، نبی اکرم صاحب ایک پہنتے تھے، ٹھیک ہے. تو آپ یہ پہنیے، چونکہ حدیث واضح الفاظ ہے، یہاں پہنیے یا اس کے علاوہ آپ یہاں پہنیے، یہ انگلیاں ہیں آپ کے لیے آپشنس جس میں آپ انگوٹھی پہن سکتے ہیں. انگوٹھے میں جنرلی کوئی کلچر میں ہو تو اس کا حدیث میں اس لیے ڈیفینیشن نہیں. اب یہ دو انگلیوں کا کیا ہے؟ چونکہ عموماً ہمارے پاس شہادت کی انگلی بولے ایک دو تین تین چڑھایا ہوا ہے اس کے اندر. اب آئیے یہ انگلی کا کیا ہے، اس کے تعلق سے بھی دیکھ لیتے ہیں. اس سے پہلے دیکھیے، لوہے کی انگوٹھی پہننا یا دوسری دھات کی انگوٹھی پہننا مردوں کے لیے جائز نہیں ہے. اس کے تعلق سے جو روایت آتی ہے وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوہے کی انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا. اسی طرح جو ہے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اور حدیث کے الفاظ اس طرح سے، یہ نسائی کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مجھے، حضرت علی فرماتے ہیں، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو انگلیوں میں انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا ہے، اور آپ نے جب کہا دو انگلیوں میں انگوٹھی پہننے سے منع فرمایا ہے تو آپ اشارے سے یہ دو انگلیاں بتا رہے تھے، دو انگلیاں، انڈیکس فنگر اور مڈل فنگر، ٹھیک ہے، شہادت کی انگلی اور بیچ کی انگلی، ٹھیک ہے، یہ دو انگلیوں میں آپ فرما رہے ہیں اللہ کے رسول نے مجھے ان دو، حدیث میں الفاظ نہیں ہے کون سی، لیکن حضرت علی نے اشارہ کیا، راوی کہتے ہیں ان دو انگلیوں میں انگوٹھی پہننے سے منع کیا. تو اب آپ یہ دو، عورتوں کے لیے نہیں ہے، پھر میں کہہ رہا ہوں عورتیں پورے ہاتھ میں پہنے، انگوٹھے میں پہنے، انگلیوں میں پہنے، کتنی پہننا پہنے، ان کے لیے مسئلہ نہیں، مردوں کے لیے یہ دو میں منع کیا ہے. تو اب یہ دو میں انگوٹھی پہنی نہیں جا سکتی، اس میں تو پہنی نہیں جاتی تو اس کے بارے میں کچھ کہا ہی نہیں گیا، جس میں پہنی جا سکتی وہ صرف یہ دو. بات آ گئی؟ تو کہ یہ دو انگلیوں میں انگوٹھی پہنی جا سکتی ہے، تین میں نہیں، اور یہ دو میں انسان پہن سکتا ہے تین میں، لیکن انگوٹھے کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، اس لیے اس کی بحث میں ہم نہیں جاتے، چونکہ اس زمانے میں بھی انگوٹھے میں کوئی انگوٹھی نہیں پہنتا تھا، اور آج بھی نہیں پہنتا. کبھی دیکھا آپ نے کوئی عورت کو انگوٹھے میں انگوٹھی پہنتے یا کسی، ضرورت ہی نہیں ہے، یہی چار انگلیاں ہیں. تو دو انگلیوں میں جائز ہے پہننا، دو میں منع ہے سیدھا، تو یہ دو انگلیوں میں آپ کو انگوٹھی نہیں پہننا ہے، اور دیگر دوسرے دھاتوں کی انگوٹھی مردوں کو نہیں پہننا ہے. تو مرد صرف چاندی کی، عورتوں کے لیے ساری چیزیں جائز ہیں. چونکہ عورتیں سوال کرتی ہیں